अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ फ़ारूक रशीद। मैं एक सीनियर चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ एंड आई एम ऑल्सो पार्टनर विद आरी कंसल्टेंट्स। आज की हमारी इस डिस्कशन का मौजू ये है कि जब आप एक नया बिज़नेस स्टार्ट कर रहे हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल नया वेंचर स्टार्ट कर रहे हैं या स्क्रैच से एक नया बिज़नेस स्टार्ट कर रहे हैं, तो पाकिस्तान में बिज़नेस रजिस्ट्रेशंस के हवाले से जो बड़े कॉमन स्ट्रक्चर्स हैं, सोल प्रोप्राइटरशिप इज़ वेरी कॉमन। और दूसरा जो बड़ा कॉमन स्ट्रक्चर है दैट इज़ अ पार्टनरशिप, जहाँ पे दो या दो से ज़्यादा लोग मिलके अपना एक बिज़नेस बनाते हैं, स्टार्ट करते हैं और फिर उसमें फर्दर उस पर काम करते हैं, उसको ग्रो करते हैं। जब आप किसी को कहते हैं कि अच्छा हम एक पार्टनरशिप बना लेते हैं, फिर हम उसके क्या लीगल लवाजमात होंगे, व्हाट शुड वी डू, तो उसमें फिर आपके पास एक पूरा बुफे अवेलेबल है कि आप किस किस्म की पार्टनरशिप बनाएंगे। वो रजिस्टर्ड होगी, अनरजिस्टर्ड होगी, उसका क्या टाइप होगा, उसको आप कहाँ जाके रजिस्टर कराएंगे। फिर आप जाके बैंक ब्रांच मैनेजर से पूछ लेते हैं कि अच्छा मुझे आप मशवरा दे दें क्या मैं करूँ। तो फिर वो आपको अपनी रिक्वायरमेंट्स बता देते हैं कि एक बैंक अकाउंट ओपन करने के लिए ये आप हमारे पास बस ले आएँ। तो ये फिर कुछ ना कुछ कशमकश इसमें रहती है, कुछ ना कुछ कन्फ्यूजन होता है। तो आज की इस वीडियो का मौजू बेसिकली ये है कि एक हाई लेवल ओवरव्यू मैं आपको दे दूँ कि अगर आप एक पार्टनरशिप बिजनेस सेटअप कर रहे हैं तो उसमें क्या टाइप्स ऑफ पार्टनरशिप्स आपके पास अवेलेबल हैं, उनके क्या स्पेसिफिक फीचर्स हैं, किन सिनेरियोज में वो ज़्यादा सूटेबल हैं और किन सिनेरियोज में वो बहुत ज़्यादा सूटेबल नहीं है। तो देर आर थ्री टाइप्स ऑफ पार्टनरशिप्स। तीन किस्मों की पार्टनरशिप्स होती हैं। सबसे पहले एक अनरजिस्टर्ड पार्टनरशिप होती है, फिर उसके बाद एक पार्टनरशिप होती है जो रजिस्टर होती है विद द रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स, और उसके बाद फिर एक पार्टनरशिप है जो कि रजिस्टर होती है विद द सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान, SECP। तो इन टर्म्स ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी, इन टर्म्स ऑफ फॉर्मेलिटी और जो कंप्लाइंस की कॉम्प्लेक्सिटी है, ये मैंने आपको बता दिया फ्रॉम लोएस्ट टू रिलेटिवली मोर रेगुलेटेड एंड मोर कॉम्प्लेक्स। तो सबसे आसान और सबसे जो लेस कॉम्प्लेक्स है वो एक अनरजिस्टर्ड पार्टनरशिप है, जैसे उसके नाम से ही पता चलता है। फिर उसके बाद आती है रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स, और फिर सबसे ज़्यादा जो रिलेटिवली कॉम्प्लेक्स और रेगुलेटेड है वो आती है पार्टनरशिप रजिस्टर्ड विद SECP, जो कि एक लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप होती है। तो वन बाय वन ज़रा हम इसके हवाले से बात कर लेते हैं। अच्छा, जो अनरजिस्टर्ड पार्टनरशिप है ये टेक्निकली कम्प्लीटली अनरजिस्टर्ड नहीं होती। आप फिर भी एक अपना बिजनेस एंटियन बना लेते हैं अपनी पार्टनरशिप का, जिसकी बेसिस पे आप अपना बैंक अकाउंट ओपन करेंगे और जो भी फिर आपके बिजनेस प्रोसीड्स हैं आपको उसी अकाउंट के थ्रू ही आप अपना पूरा बिजनेस कैरी करेंगे गोइंग फॉरवर्ड। लेकिन इसकी कोई और लीगल रजिस्ट्रेशन नहीं होती, जिसका मतलब ये होता है कि इसकी अलग से कोई लीगल आइडेंटिटी नहीं है। आप पार्टनर्स आपस में कहीं कॉन्फ्लिक्ट में फंसते हैं, कुछ प्रॉब्लम होता है, आप किसी और को इन्वॉल्व बाय लॉ इस तरीके से इस इदारे को इन्वॉल्व नहीं कर सकते, आपकी पार्टनरशिप डीड कहीं रजिस्टर्ड नहीं होती। अच्छा, फिर इसकी लाइबिलिटी भी अनलिमिटेड होती है, यानी कोई आपके ऊपर केस कर दे फॉर एग्जांपल, तो आपकी पूरी सारी पर्सनल जो जमा पूंजी है, एसेट्स हैं, ऑल ऑफ दैट इज़ एट एक्सपोजर। बाकी इसकी टैक्सेशन जो है वो तीनों टाइप्स ऑफ पार्टनरशिप्स की सेम ही होती है कि पार्टनरशिप का अपना जो प्रॉफिट है वो टैक्स होता है, और जो शेयर ऑफ प्रॉफिट है वो पार्टनर्स के पास डबल टैक्स नहीं होता। बस उनको शेयर वो अपनी वाइट मनी में कह लें या अपने पास एक नॉन टैक्सेबल इनकम में उसको शो कर सकते हैं, बट इट इज़ नॉट डबली टैक्सड एज लॉन्ग एज उसका जो प्रॉफिट है वो पार्टनरशिप में टैक्स हो चुका है। फिर आते हैं पार्टनरशिप रजिस्टर्ड विद द रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स। अब जो रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स है ये एक प्रोविंशियल इदारा है, ये हर प्रोविंस में अपना रिस्पेक्टिव रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स होता है, और यहाँ पे आप अपनी पार्टनरशिप को रजिस्टर कराते हैं अंडर द पार्टनरशिप एक्ट ऑफ 1932, जो कि एक फेडरल लॉ है, और फिर सब्सिक्वेंटली सारी प्रोविंसेस ने उसमें कुछ अमेंडमेंट्स करके उसको अपने हिसाब से अडॉप्ट कर लिया है। तो ये पार्टनरशिप एक्ट 1932 में आप इस पार्टनरशिप को इनकॉर्पोरेट रजिस्टर करते हैं, फिर आप अपनी डीड वहाँ पे देते हैं, अपने बिज़नेस के पर्टिकुलर्स वहाँ पे बताते हैं, और उसके बाद आपको एक पार्टनरशिप नंबर अलॉट कर दिया जाता है, जिससे आपकी पार्टनरशिप रजिस्टर हो जाती है। और फिर जाके आप FBR से अपना एक NTN ले लेते हैं, जिसके बाद आपकी ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है और आप अपना बिजनेस बैंक अकाउंट स्टार्ट कर सकते हैं एंड आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। अच्छा, ये एक अनरजिस्टर्ड पार्टनरशिप से कंपैरेटिवली ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि कहीं न कहीं आपकी कुछ रजिस्ट्रेशन है, एक्सटर्नल पार्टीज़ के साथ आप बिज़नेस कर रहे हैं, या फॉर एग्ज़ाम्पल आप इमीडिएट फैमिली के बाहर आपके कुछ पार्टनर्स हैं, उनके साथ कुछ कॉन्फ्लिक्ट होता है, कुछ प्रॉब्लम होती है, कहीं पे डिसएग्रीमेंट्स आते हैं, तो आप बहरहाल इस इदारे को इन्वॉल्व करके और आप वहाँ भी कुछ अपनी डिस्प्यूट रेज़ोल्यूशन कर सकते हैं, या आपकी कहीं एक थर्ड पार्टी गवर्नमेंट के पास आपकी एक पार्टनरशिप डीड रजिस्टर्ड है, इस चीज़ का भी बड़ा लीगली आपको फ़ायदा होता है, आपका कुछ ना कुछ इंटरेस्ट प्रोटेक्टेड रहता है।
اور یہ کیونکہ پھر بھی ایک رجسٹرڈ پارٹنرشپ ہے، تو کہیں آپ کو آن لائن بزنس کر رہے ہیں، ای کامرس کر رہے ہیں، انٹرنیٹ پیمنٹ گیٹ وے کی ریکوائرمنٹ ہے، تو ان کی تو ایک مینڈیٹری ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ آپ کو ایک رجسٹرڈ بزنس ہونا بہت ضروری ہے. ان رجسٹرڈ بزنس کے وہ جنرلی جو ہے وہ انٹرنیٹ پیمنٹ گیٹ وے اور آن لائن بزنس وغیرہ، آن لائن پیمنٹس کے جو پلیٹ فارمز ہیں وہ مہیا بھی نہیں کرتے. تو اس سینیریو میں آپ کو یہ ایک رجسٹرڈ پارٹنرشپ چاہیے ہوتی ہے. البتہ اس کیس میں بھی جو آپ کی لائبلٹی ہوتی ہے وہ ان لمیٹیڈ ہوتی ہے، کیونکہ لمیٹیڈ لائبلٹی آپ کو صرف ملتی ہے جو لمیٹیڈ لائبلٹی پارٹنرشپ ہے، جو کہ رجسٹر ہوتی ہے وتھ ایس سی سی پی. تو یہ والی جو پارٹنرشپ ہے جو آپ رجسٹر آف فرمز میں جا کے جس کو رجسٹر کراتے ہیں، اس کی بھی جو لائبلٹی ہوتی ہے وہ ان لمیٹیڈ ہوتی ہے. اور جیسے میں نے ویڈیو کے پہلے سیکشن میں ایکسپلین کیا کہ ان لمیٹیڈ لائبلٹی سے مراد یہ ہے کہ اس فار ایگزامپل آپ کا جو بزنس ہے، اب اس کے اوپر کچھ بھی کوئی لٹیگیشن ہوتی ہے یا آپ کے لاسز ہو جاتے ہیں، آپ کا اگر فار ایگزامپل کوئی پارٹنرشپ بزنس جو ہے وہ آپ نے بینک سے لون لیا ہے، آپ نے فار ایگزامپل مارکیٹ سے انوینٹری لی ہے، پرچیز کی ہے، لاسز کی وجہ سے اب آپ ان کو پیسے نہیں دے پا رہے ہیں، تو ایسی سچویشن میں وہ ہر ایک انڈیویجول پارٹنر کو فورس کر سکتے ہیں کہ سر آپ اپنے جو پرسنل ایسیٹس ہیں یہ ذرا آپ سیل کریں، ڈسپوز آف کریں، اور جو بزنس کی لائبلٹیز ہیں یہ تو آپ نے اتارنی پڑیں گی. تو اور یہ بائی لا ہے، زور زبردستی نہیں کر رہی ہے، دس از الاؤڈ ٹو دیم بائی لا، کیونکہ آپ نے اپنی لائبلٹی کو ریسٹرکٹ نہیں کیا، آپ نے اپنے ایکسپوجر کو کم نہیں کیا. یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے اس بزنس کے اندر، اس فارم آف بزنس کے اندر، بے شک وہ رجسٹرڈ ود رجسٹرار آف فرمز ہی کیوں نہ ہو. تو جہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ بھائی بہت سارے پارٹنرز ہیں، کچھ فیملی کے ہیں، کچھ باہر ہیں، اور فار ایگزامپل اسپیشلی آپ پیسو انویسٹر ہیں، آپ کا کوئی ایکٹیو بزنس کے اندر رول بھی نہیں ہے، تو آپ کو تو ضرور یہ ڈر لگا رہے گا کہ اچھا باقی جو میرے پارٹنرز ہیں ان کی کوئی انکمپیٹنس ہو، کوئی غلطی ہو، کوئی انٹینشنل نہ بھی ہو، کوئی اوور سائٹ ہو جائے، کچھ مس ہو جائے، نہیں مینیج کر پائیں، نیا بزنس کر رہے ہیں، نہیں کریک کر پائے اس کو، تو ایسی سچویشن میں کیا ہوگا؟ ایسا تو نہیں ہوگا کہ بھائی جو مارکیٹ کے لوگ ہیں یا جو بینکرز ہیں جن سے ہم نے لون لیا ہے وہ آگے مجھے پکڑ لیں کہ آپ اپنے جو پرسنل ایسیٹس ہیں وہ اب آپ کو سر دینے پڑیں گے کیونکہ آپ کے پارٹنرز نے تو لاس کر دیا. کیونکہ یہ سارے پارٹنرز کی لائبلٹی، ایسا نہیں ہے کہ جو ایکٹیولی مینیج کر رہا ہے پارٹنر صرف اس کی لائبلٹی ہے. تو ایسی سچویشن میں پھر میں بھی آپ کنسیڈر کریں گے کہ نہیں، یہ بالکل بے شک چلو یہ رجسٹرڈ بزنس ہے اور یہ رجسٹرار آف فرمز کے ساتھ رجسٹرڈ ہے، لیکن میں اس کو بھی آپٹ نہیں کرتا، میں چلا جاتا ہوں اس پارٹنرشپ کی طرف جو کہ رجسٹر ہوتی ہے وتھ ایس سی سی پی، ایک لمیٹڈ لائبلٹی پارٹنرشپ، ایل ایل پی جسے کہا جاتا ہے. اچھا، ایل ایل پی ان ساری پارٹنرشپ ماڈلز میں سے سب سے زیادہ ایک فارمل اور ڈاکیومنٹڈ لیگل اسٹرکچر ہے. پوری دنیا میں گلوبلی یہ ایک بہت سکسیزفل ماڈل ہے، اور کئی ڈیکیڈ سے پوری دنیا میں یہ ایک جنرلی ایکسیپٹیڈ ایک ماڈل ہے. پاکستان میں تو یہ 2017 میں فرسٹ ٹائم لا انٹروڈیوس ہوا، لمیٹڈ لائبلٹی پارٹنرشپ ایکٹ 2017، اور ایس سی سی پی کو یہ ذمہ داری دی گئی کہ اس قسم کی جو انٹیٹیز ہیں ان کو آپ انکارپوریٹ بھی کریں، رجسٹر بھی کریں بیسیکلی، اور ان کو ریگولیٹ کریں، مانیٹر کریں. تو یہ پورا جو مینڈیٹ ہے یہ ایس سی سی پی کو دیا گیا. اچھا، اس میں کس طریقے سے ہوتا ہے؟ اس میں بھی اسی طریقے سے جیسے آپ ایک رجسٹرار آف فرمز میں اپنی پارٹنرشپ ڈیڈ کو رجسٹر کرتے ہیں کہ دو یا دو سے زیادہ لوگ مل کے آپ نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ ناؤ وی وانٹ ٹو ڈو اے بزنس، تو آپ اپنی پارٹنرشپ ڈیڈ فارم کر لیں، اس کے آپریٹنگ اگریمنٹ وغیرہ ساری چیزیں، کیا ٹرمز ہوں گے، پروفٹ اینڈ لاس کی شیئرنگ پرسنٹیجز کیا ہیں، کون کتنا کیپٹل کنٹریبیوٹ کرے گا، بکس ہم کب کلوز کریں گے، بزنس پریمیسز ہماری کون سی ہوگی، اور بھی اگر کچھ ریلیونٹ ٹرمز ہیں تو وہ آپ اس کے اندر ڈال کے، اور یہ ایس سی سی پی میں اس کی رجسٹریشن ہوتی ہے، اور اس طریقے سے آپ ایک لمیٹڈ لائبلٹی پارٹنرشپ فارم کر سکتے ہیں. اب لمیٹڈ لائبلٹی پارٹنرشپ کا فائدہ سب سے بڑا یہ ہے، جیسے میں ایک رجسٹرار آف فرمز والی پارٹنرشپ میں آپ کو ایکسپلین کر رہا تھا کہ آپ کے اس بزنس کے اوپر کوئی لٹیگیشن ہوتی ہے، کیس ہوتا ہے، ٹیکس لائبلٹیز ہی کیوں نہ آپ سے لی جائے فار ایگزامپل، تو ایسی سچویشن میں بھی فرسٹ لائن آف ڈیفینس جو ہے وہ آپ کی وہ پارٹنرشپ ہے. سو آپ کا میکسیمم ایکسپوجر وہی ہے جو آپ نے فرسٹ ٹائم بزنس میں پیسے کنٹریبیوٹ کیے، اور بزنس کی اپنی جو کمیولیٹیو سیونگز ہیں، پروفٹ ہے، کیپٹل ہے، بس. ایسا نہیں ہو سکتا کہ جو لینڈر ہے، جو بینکر ہے، یا جو آپ کا سپلائر ہے، وینڈر ہے، وہ انڈیویجول پارٹنرز کے پاس آ کے کہے کہ سر یہ تو آپ نے بزنس کا آپ کر رہے تھے، اب آپ اس کے پارٹنر ہیں تو آپ اپنا گھر بھی بیچیں، گاڑی بھی بیچیں، گولڈ بھی بیچ دیں، سب بیچ دیں، یہ اب بزنس کا لاس تو آپ کو اٹھانا پڑے گا.
تو اس طریقے سے نہیں ہے، اس میں یہ ایک لیگل پروٹیکشن، لیگلی اسپیکنگ اگر یہ کوئی زور زبردستی کر لے تو وہ پھر آپ کو ضرور جو ہے وہ لیگل ڈپارٹمنٹس کو رجوع کرنا پڑے گا، لیکن بہرحال اسٹرکٹلی اسپیکنگ بائی دا لا ایسا وہ کر نہیں سکتے، آپ کو اس طریقے سے فورس نہیں کر سکتے، بیکاز آپ کی جو لائبلٹی ہے وہ لمیٹیڈ ہے۔ تو آئی ہوپ یہ تینوں جو بزنس پارٹنرشپ کے ماڈلز ہیں اس حوالے سے کچھ آپ کو کلیئرٹی آئی ہوگی، آپ کو فیصلہ لینے میں آسانی ہوگی کہ جب بھی آپ اپنا بزنس سٹارٹ کریں تو کس طریقے سے آپ کو ان میں سے رائٹ اور ریلیونٹ ماڈل کو آپ کو آپٹ کرنا چاہیے، اس کو آپ کیسے سلیکٹ کریں گے، ہر کسی کے ریلیٹیو ایڈوانٹیجز ڈس ایڈوانٹیجز آپ کو براڈلی سمجھ آ گئے ہوں گے۔ اس حوالے سے ڈیٹیلڈ ویڈیوز بھی ہمارے چینل پہ اویلیبل ہیں، وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میری آپ سے ریکویسٹ ہوگی کہ اس ویڈیو کو آپ ضرور لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی اور ویڈیوز، ہیلپ فل ویڈیوز جو ہیں ہم اس آر اے کنسلٹنٹس کے پلیٹ فارم سے ہم آپ تک لا سکیں۔ سو دس از فاروق رشید فرام آر اے کنسلٹنٹ سائننگ آف۔ امید ہے آپ سے اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، تھینک یو سو مچ۔